شوف الطرف شوف الطرف. جواد يا اخا شوف لهم نطار اليوم عامل ديك سايت يا اسمي كلك ما شاء الله اسمي خذوا انجوي كارينجي بہت ہی زبردست پانی بھی توڑا ہے لیکن دو دو سو روپے ٹکٹ لے لیا ان لوگوں نے تو بہت ظلم کر لیا ان لوگوں نے تو چلو انجوائے کے لیے پیسے کچھ بھی نہیں ٹھیک ہے نا پیسے پہ آ جائیں گے انجوائے نہیں آتا ایک دن تو آج بھائی نے ہمارے پیسے دیے اور اس کے بعد یار کوئی بات نہیں ہے کوئی بات نہیں یہ ہمارے چھوٹے بھائی کیسے ہیں سب لوگ ویسے سب لوگ اپنے کزن ہے کچھ اور چاچو کے بیٹے ہیں بس چو ایک ایک اترے گا آپ پہلے کون اترتے ہیں میری ٹوپی لو چلان کون لگائے گا یار ٹکٹ میں ہم سے بہت زیادہ کر لیے انہوں نے کیا بولتے ہو آپ کمپلین کرنا چاہیے نہیں اگلے سال 100 روپے تھے اگلے سال نہیں کچھ دن پہلے یہ عید کی ان لوگوں نے 200 کر دیا ساحل آپ کیا بولتے ہو میں یہ بولتا ہوں کہ بہت مہنگائی ہے بہت مہنگائی یار ان لوگوں نے خود مہنگائی بنائی ہے لیکن کیا کہہ رہے ہیں چلو بس انجوائے کرتے ہیں چھوڑو پیسے کی بات ٹھیک ہے ٹھیک ہے چلو ساحل ایک ایک جمپ لگاؤ ساحل پہلے آپ جاؤ وہ بندہ بھی ادھر گیا ایک چلا گیا دوسرا چلا گیا دوسرا اوئے آرام سے آرام سے آرام سے مریب آرام سے مستی نہیں کرنا چاہیے پانی میں تو یہ ہے دیکھ سکتے ہیں چلو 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 آرام سے زور نہیں آرام سے یہ مقابلہ ہے مریب اور عبید کا صبر میں بھی ہیلپ کرتا ہوں ان لوگوں کو یہ ہے ہیلپ کر دیا کیسا ہے پانی ٹھنڈا ہے نہیں تو ہم چلے گئے میں اوپر ٹھیک ہوں تو یہ سوئمنگ پول ہے دوستو آپ دیکھ سکتے ہیں اے چیلنج کھیلتے آ جاؤ ادھر دوستو اب چیلنج کرنے والے ہیں وہ چیلنج یہ ہے کہ جو بھی پانی میں اندر جائے گا سانس روکے گا جو بھی آخر میں اوپر آئے گا تو اس کو میری طرف سے 100 روپے انعام ہے تو چیلنج کے ریڈی ہو یہ 100 روپے چیلنج کے ریڈی ہو چلو ایک جاؤ اندر جاؤ جاؤ نزدیک اچھا دور مت جاؤ نزدیک نزدیک منیف ادھر آؤ چلا گیا دوستو اس کے کان میں پانی چلا گیا تو یہ 5 بندے ہیں چلے 1 2 3 لیٹس گو ابھی جو آخری میں آئے گا ان کی اس کے لیے 50 روپے انعام تو یہ منی بھی دیکھ سکتے ہیں آؤٹ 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 ہو جاؤ یہ منی بھی نکل گیا منی چل جاؤ یہ بھی نکل گیا ابھی 2 بندے باقی ہے ابھی پتہ چلے گا او عبد الباسط کے لیے 100 روپے انعام عبد الباسط 100 روپے جیت لیے 100 روپے انعام اس کو ہوگا نہ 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 گیم ختم ہو گیا گیم ختم ہو گیا تو عبد الباسط میری طرف سے آپ کو 100 روپے انعام تو جب باہر آؤ گے میں آپ کو دے دوں گا یہ ہے عبید عبید کی عبید کیا مقصد تھا آپ کو مجھے عبد الباسط سے بیعت کرو کیا مقصد تھا نہیں نہیں پھر نہیں ایک بار سانس تو گیا ریس والا چلو یہ کہتا ہے ریس والا لگائیں گے تو 100 روپے اس نے جیت لی آپ دوسرا گیم کھیلیں گے دوسرا گیم کھیلیں گے اب آپ دیکھ سکتے ہیں تو اب دوسرا چیلنج ریڈی ہو چکے ہیں تو ادھر تیرنے کے لیے ادھر دیوار پر جائیں گے اس دیوار کا جو بھی ہاتھ لگائے گا تو اس کو بھی 100 روپے انعام پیچھے جاؤ چلو 3 2 1 گو یہ اب شروع ہے دوستو یہ 2 بندے آگے آ رہے ہیں جلدی کر کر عبید نے میری کر لیا عبید آپ کو بھی 100 روپے انعام ساحل آپ ہار گئے تو یہ دیکھ سکتے ہیں ابھی دوسرا گیم بھی ہو گیا کیا ہے عبید وہ بندے پیچھے رہ گئے دیکھ سکتے ہو نہیں نہیں بات زیادہ ایک بار ہو گیا تو ہو گیا منی بھائی عبید چلو گو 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 1 2 3 لیٹس گو یہ آ رہا ہے آ رہا ہے آ رہا ہے یہ بیچارہ پھنس چکا ہے یہ بھی پھنس چکا ہے اور 2 ہے آپ فرسٹ ہے عبید یار عبید گیم میں سارا آپ کی نہیں کرتے گیم آپ کی گیم نہیں کرتے ڈر لگتا ہے یہ جگہ تھوڑا صحیح نہیں ہے اس لیے اس کی وجہ سے لوگ دکھ رہے ہیں دیکھ سکتے ہیں یار 1 گھنٹہ ہو چکا ہے ان لوگ لینے کا نام لے رہا ہے کیا بولتے سال آپ جب 2 گھنٹے ہو جائے تو 200 او یار یہ کیا کرتے 2 گھنٹے میں تو ایسے بات کروں دیکھ سکتے ہیں بالکل کپڑے یہ دیکھ سکتے ہیں اب مستیاں کر رہے ہیں 1 گھنٹہ ہو چکا ہے ابھی بھی نیچے چلے ساحل میں جا رہا ہوں ٹھیک ہے نا جا رہا ہوں